कंगी ऊपर करो बेटा, ऊपर करो मेरा बेटा, शाबाश, ऊपर करो, शाबाश। ये देखो कंगी हो रही है अभी, वाह जी वाह, वाह जी वाह, ऊपर करो, शाबाश। ए यो, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इधर से जरा फ्रंट से, हाँ मेरा बेटा, हाँ मेरा बेटा, बस बस बस, वाह जी वाह जी वाह जी, ओह अच्छा बच्चा बन गया यान। यान की वीडियो बन रही है, यान की वीडियो बन रही है, यान की वीडियो बन रही है, वाह जी वाह जी वाह। चलो जी चलो, चलो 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 बस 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 बस। ओए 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 नहीं कर ली, ओए नहीं कर ली, नहीं कर ली। वो देखो उधर देखो, इधर देखो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं एक बहुत ही अच्छी बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। मुझे इसके लिए कोई तैयारी की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मैं अक्सर वो बातें आपसे करता हूँ जो ज़िंदगी के मामूल के मुताबिक हैं, हर बंदे के साथ पेश आती हैं, मेरे साथ भी पेश आती हैं। उसी के बारे में आपसे आज गुफ्तगू करना चाहता हूँ। दरअसल हुआ यूँ कि 2 दिन कबल मैंने अपने पोते की, जिसकी उम्र 1.5 साल है, अयान हसन भट्टी, मैंने उसकी जो है वो कटिंग करवानी थी। अभी उसको मैं लेकर गया हूँ बार्बर शॉप पे, बड़े इत्मीनान से बैठा हो। तो बार्बर ने उसको, वो क्या होता है जो अपना कटिंग से पहले वो काला कपड़ा डाला और काम शुरू करने लगा। जैसे ही उसने मशीन ऑन की तो बच्चा जो है वो उछल उछल कर कुर्सी से नीचे गिरना चाह रहा था। मैंने कहा भाई बस करो, मैं इसको इतने दुख में नहीं देख सकता, छोड़ दो, रो रहा है ना, छोड़ दो, मैं फिर आ जाऊँगा किसी वक्त। नेक्स्ट डे कल फिर मैं गया। आज मैंने तहैया किया था कि कुछ भी हो जाए इसकी मैंने कटिंग करवा के लाना है। अल्हम्दुलिल्लाह जैसे भी हुई, जो भी मुझ पे बीती, मैंने वो काम कर लिया। लेकिन एक चीज़ मुझे बार बार ये ज़हन में आ रही थी कि इस बच्चे की फीलिंग्स क्या हैं। मैं इस बात पे गौर कर रहा था कि आफ्टर ऑल ये बच्चा क्यों रो रहा था, इसकी क्या पोजीशन है, ये घबराया हुआ है, ये इसके अंदर वो क्या एहसासात हैं जो एक्सप्लेन नहीं कर सकता, ना हम जान सकते हैं, क्योंकि उसमें शऊर नहीं इतना बताने का हमें कि अबू मेरे साथ ये बीत रही है, आप मुझे यहाँ से ले जाएं, मुझे डर लग रहा है या मुझे खौफ है, क्या है। लेकिन मैं एक सवाल आपसे करता हूँ तब सब दोस्तों से, वो तो बच्चे हैं, जब हम इनको ऐसी को बात करते हैं, ज़िद करते हैं, रोते हैं, हम उनकी फीलिंग्स बहुत कम जानते हैं। लेकिन हम और आप जो उम्र के उस हिस्से में होते हैं, जवानी के, बढ़ापे के, तो हमारा तो शौर बहुत तेज़ होता है। अब देखें ना, ये है पाकिस्तान, ये चौथा आदमी आया गली में, ये फ़िक्र करने वाली बातें हैं कोई नहीं करता, तो हमें भी नहीं करना चाहिए। कोई बात नहीं, रिकॉर्डिंग में आ जाए, ये भी जमहूरियत की खूबसूरती है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि वो तो बच्चे हैं, उनका शौर नहीं है, एक्सप्लेन नहीं कर सकते, उनकी ज़बान इतनी अभी तेज़ नहीं हुई, लेकिन फ़ील तो करते हैं। लेकिन हमें तो शौर है, हमारी तो उम्रें इस काबिल हैं कि हम किसी को बता सकें, एहसास कर सकें। हमारे अंदर ये कुछ जज्बा होना चाहिए चीज़ का कि ये चीज़ जो है ये रोने की काबिल है, ये चीज़ है जो कबूल करने की काबिल है, ये चीज़ है रिजेक्ट करने की काबिल है, ये चीज़ है ये हमें अल्लाह के करीब लेके जाएगी, ये चीज़ है जो अल्लाह से हमें दूर करेगी, ये चीज़ है जो माशरे के लिए बेहतर है, ये चीज़ है जो मेरे ख़ानदान के लिए बेहतर है, ये चीज़ है जो मेरे बच्चों के परवरिश करने के लिए बेहतर है, ये मेरे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए बेहतर है। हम क्या नहीं सोच सकते, लेकिन क्या हम सोचते हैं? हमने कभी गौर नहीं किया। हालांकि अल्लाह पाक कुरान में फरमा रहे हैं, तुम गौर क्यों नहीं करते? और जो मेरी आयतों पे गौर नहीं करता वो जानवर है, बल्कि जानवर से भी बदतर है।
کیا کبھی ہم نے غور کیا کہ ہماری یہ جو حالت جانوروں کی طرح ہو رہی ہے، کیا یہ اسی وجہ سے تو نہیں کہ ہم نے غور کرنا چھوڑ دیا؟ تو اصل جو میرا آج کا موضوع ہے وہ ہے غور و فکر، غور کرنا۔ صبح سے شام تک ہر شخص کے ساتھ مختلف واقعات رونما ہوتے ہیں، پیش آتے ہیں۔ کسی جگہ اس کو دکھ پہنچتا ہے، کسی جگہ اس کو خوشی ہوتی ہے، کسی جگہ اس کو نفع ہوتا ہے، کسی جگہ اس کو نقصان ہوتا ہے۔ کیا ہم نے کبھی غور کیا کہ یہ کام ہم نے جو اس طرح کیا ہے اس کا ہمیں نقصان پہنچا ہے اور آئندہ سے ہم نے یہ کام نہیں کرنا؟ کیا ہم نے کبھی یہ سوچا کہ ایسے کریں گے تو یہ نفع ہوگا، ایسا کریں گے تو ہمیں یہ فائدہ ہوگا، سکون ملے گا؟ اگر یہ چیزیں ہم غور سے حل کر لیں، ان پہ غور کر لیں اور ان کا صحیح طریقہ اپنا لیں، تو کیا ہماری یہ جو ابتر حالت ہے، مفلسی ہے، مہنگائی ہے، چور بازاری ہے، کرپشن ہے، کیا مجھے بتائیں یہ قائم رہ سکتے ہیں؟ کہاں سے غلطی ہوتی ہے انسان سے؟ آپ خود سوچیں۔ انسان جب ایک پرچی کا ووٹ ڈالتا ہے تو کبھی اس نے غور کیا کہ میں کس بندے کو ووٹ دے رہا ہوں؟ یہ جو بندہ جو علاقے میں چور ہے، جو مشہور ہے، کاروں کے بزنس میں پھنسا ہوا ہے، یہ منشیات کا کاروبار کرتا ہے، یہ فلاں کام کرتا ہے برا، یار کہاں جاتا ہے انسانوں کا ضمیر؟ کیوں نہیں غور کرتے؟ یار کسی کو چھوڑیں، انسانوں کی باتوں کو چھوڑیں، کم از کم اللہ کی بات پہ تو ایمان لائیں کہ جو میں کام کر رہا ہوں اس کے بارے میں اللہ نے کیا حکم دیا ہے کہ انصاف سے کام لو۔ کیا ہم انصاف سے کام لے رہے ہیں؟ ایمانداری سے کام لو۔ کیا ہم ایمانداری سے کام لے رہے ہیں؟ واللہ لا يحب المفسدین۔ کیا ہم فساد، جھوٹ، یہ چیزوں کی حمایت کر رہے ہیں یا اس معاشرے کو اس سے بچانے کی کوشش کر رہے ہیں؟ کہاں جاتا ہے؟ میں پھر ایک دفعہ ملک کے علماء کو مخاطب کرتا ہوں، مجھے یہ بتائیے کہ جماعت اسلامی کتنی خوبصورت جماعت ہے، بڑے بڑے اچھے دانشور ہیں، غلطیاں ان سے بھی ہوتی ہیں اور بے شمار ہوتی ہیں، میں ماننا اس چیز کو ماننا پڑے گا ہر ایک کو، لیکن مجھے یہ بتائیے کہ آج تک کامیاب کیوں نہیں ہوئی؟ اس لیے نہیں ہوئی کہ غور انہوں نے بھی نہیں کیا، کسی نے، علماء نے بھی غور نہیں کیا کہ یار ہم یہ جو کبھی اس کی گود میں بیٹھے ہیں، کبھی اس کی گود میں بیٹھے ہیں، یار ہمارا ایک الگ تشخص ہے، ہمیں غور کرنا چاہیے اس ملک کے لیے، اس ملک کے بچوں کے لیے۔ یہ سب کے سب ظالم کٹھے ہوئے ہیں، کیا کر رہے ہیں یہ لوگ؟ غور کیوں نہیں کرتے؟ جب غور نہیں کریں گے تو اللہ کی بات جو ہے ثابت ہوگی، ثابت ہو کر رہتی ہے کہ وہ جو میری آیتوں پہ غور نہیں کرتا وہ جانور ہے، بلکہ جانور سے بھی بدتر ہے۔ اکثر دینی جماعتیں بھی بعض اپنے کینڈیڈیٹ جو کھڑے کرتی ہیں اور دوسروں کو ووٹ دلواتی ہیں، وہ کبھی غور نہیں کرتی کہ اللہ کا حکم کیا ہے اور ہم کیا کر رہے ہیں، اور جب رزلٹ نکلتا ہے تو وہی چور چکے اوپر ہمارے آ جاتے ہیں، وہی ڈاکو آ جاتے ہیں بار بار۔ کیوں ایسا ہوتا ہے معاشرے میں؟ کبھی کسی نے غور کیا؟ مجھے امید ہے، میں کوئی مقرر نہیں ہوں لیکن سیدھی سادھی بات کرتا ہوں کہ غور کریں بھائی، اللہ تعالیٰ نے جو کہہ دیا یہ کرو وہی کرو، جو کہہ دیا نہیں کرو وہ نہ کرو۔ قرآن کا ایک ایک لفظ پڑھیں اور سمجھیں اور اسی پہ عمل کریں، انشاءاللہ آپ کے حالات بھی بہتر ہو جائیں گے، ملک کے حالات بھی بہتر ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ نے قرآن سے منہ موڑا تو پھر علامہ اقبال کا وہ شعر یاد رکھیں، وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کے، اور تم خوار ہوئے تار کے قرآن ہو کے۔ تم نے قرآن کو چھوڑ دیا، تم نے قرآن کے اصولوں کو چھوڑ دیا، اور آج یہ حال ہے کہ تم مفلس بھی ہو اور تم پست بھی ہو، تم ڈرپوک بھی ہو، تم نہ ڈر بھی ہو، اور تم چور بھی ہو، ہر تم میں برائی آ گئی۔ کیوں؟ تم نے قرآن سے منہ موڑ لیا۔ یہ میرا دعویٰ ہے، قرآن کا دعویٰ ہے، اللہ کا دعویٰ ہے، جو قرآن کا ساتھ دے گا، جو قرآن پہ عمل کرے گا، کبھی رسوا نہیں ہو سکتا۔ وہ تنہا ہے یا 10 آدمی ہیں، وہ کبھی بھی رسوا نہیں ہو سکتے، وہ زندگی میں کامیاب ہو کر رہتے ہیں۔ میری مختصر سی گزارش ہے آپ سب سے کہ لوٹ آئیں اور متحد ہو کے اس قوم کے لیے کچھ کریں۔ پاکستان وطن ہے ہمارا، بڑی مشکل سے یہ آزادی ملی ہے، اس کو مضبوط بنائیے
اور اپنا صبح سے شام تک پیش آنے والے حالات، پیش آنے والے حادثات پہ غور کرے